اوئے ابھی آ گیا مرغی، ہائے ہائے کیا بات ہے، ابھی مرغی آ گیا۔ چلو دیکھتے ہیں، ہوئے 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 کیا بات ہے۔ نیا ویڈیو لے کے آئی ہوں، اسکپ نہ کرنا، فل واچ کریں تو دیکھتے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ کیا کہتے ہیں، آپ نے کمنٹس میں ضرور بتانا ہے کہ یہ بندہ کیا کہہ رہا ہے۔ تو یہ دیکھیں، تو یہ تو سفید چاول ہے اور یہ ساتھ پائی ہے میرے خیال میں مرغی کا۔ تو یہ دیکھیں یہ مرچ کھا رہا ہے، اوہ کیا بات ہے بھائی صاحب، یہ پورا مرچ جو ہے نا یہ کہتے ہیں ابھی کیا کھانے والا ہے، یہ کیرا اور ساتھ جو ہے نا یہ گوشت ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے کیا بات ہے، یہ دیکھیں کس طرح کھاتا ہے یہ بندہ جو ہے نا گوشت، بہت خوبصورت انداز سے کھاتا ہے یہ۔ اوئے ہوئے کیا بات ہے کیا بات ہے، ابھی کیا کھانے والا ہے، انڈا، وہ بھی چاول کے ساتھ۔ تو چلیے دیکھتے ہیں، وہ پورا جو ہے نا انڈا کھا لیا اس نے۔ چلو نیکسٹ دیکھتے ہیں کہ کیا کھانے والا ہے۔ آخر میں میرے خیال میں یہ مرغی کھائے گی کہ ابھی تک تو یہ کھانا نہیں کھانا۔ اوہ صاحب کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے، اوئے ہوئے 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 کیا بات ہے، اس نے پورا یہ کھانا ہے میرے خیال میں، اس نے چھوڑنا نہیں ہے۔ چلو کھا لو کھا لو، یہ بھی ختم کر دو۔ ہاں ابھی شریمز کھا رہا ہے یہ بندہ، شریمز کیا بات ہے کیا بات ہے، چلو یہ بھی کھا لیں۔ ساتھ مرچ بھی لے کے آئے، کیا بات ہے بھائی صاحب، پورا کھا لے، پورا مرچ ساتھ۔ یار یہ کتنا کھانا کھاتا ہے، یہ تو میرے سمجھ سے بھی باہر ہے کہ یہ بندہ کھاتا کتنا ہے۔ چلو کھا لے میرے بھائی، اور مرچ کے ساتھ کھا رہے ہیں۔ اوئے ابھی آ گیا مرغی، ہائے ہائے کیا بات ہے، ابھی مرغی آ گیا۔ چلو دیکھتے ہیں، ہوئے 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 کیا بات ہے، اوپر رائتا بھی اس نے جو ہے نا ڈال دیا ہے۔ چلو ابھی دیکھتے ہیں کہ کیا کرنے والا ہے یہ بندہ۔ تو پورا ویڈیو لاسٹ تک دیکھیں، اسکپ نہ کرے، ٹھیک ہے۔ تو یہ دیکھیں چاول کے ساتھ ابھی سٹارٹ ہو گیا، پتہ نہیں یہ اس کا میدا ہے کہ کوئی مشین ہے کہ اس طرح کر رہا ہے۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو لائک اور سبسکرائب ضرور کرنا۔ تو اس بندے کو کون چیلنج کر سکتا ہے وہ بھی آپ نے بتانا ہے، ٹھیک ہے۔ وہی بس کر، اللہ کے بندے، پورا مرغی کھائے گا یا مرغا ہے۔ چلو کھا لو، میرے منہ میں پانی آ گیا ہے۔ ویڈیو کو اسکپ نہ کرے، سب